बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज के दिन का दूसरा वीलॉग और कुछ ताज़ा तरीन खबरें, लेकिन आप सुन रहे हैं और देख रहे हैं कि पूरी दुनिया की जो खबरें हैं या जो मीडिया है वो ईरान और इजराइल की जंग के खिलाफ जंग के गिर्द घूम रहा है। कभी आपने इस बात पर गौर किया है कि इतनी अहमियत इसको क्यों मिल रही है? पहले गज़ा में सब कुछ होता रहा है, आज भी खान यूनिस पे इजराइल ने हमला किया है और शहादतें हुई हैं। ये पहली दफ़ा इसलिए इतनी हाइप क्रिएट हो गई है कि इजराइल जो है वो अंडर अटैक है और इजराइल पे जो है वो ताबड़तोड़ हमले हो रहे हैं। यानी कोई तसव्वुर नहीं कर सकता था कि ईरान ने इतना ज़्यादा जो ज़ख़ीरा है मिसाइलों का वो इकट्ठा कर रखा है। कल मैंने आपको बताया था कि ईरान ने कहा है कि एक साल तक वो 200 मिसाइल रोज़ाना दाग सकते हैं इजराइल पे। तो आप अंदाज़ा कर लें, अब जो मैथ जानते हैं तो वो तादाद निकाल लें कि ईरान के पास कितने मिसाइल हैं। इसके अलावा एक और बात भी मैंने आपको बताई, वो ये कि जो एटमी प्रोग्राम है ईरान का और जो इजराइल का जो ज़ख़ीरा है मिसाइलों का वो इतना गहरा है, ज़मीन के अंदर इतना गहरा है, यानी अब कहा जा रहा है कि उसका कोई तोड़ ही नहीं है। यानी उसका तोड़ सिर्फ ये है कि खुदा न खास्ता ईरान पर फ़ौजें उतारी जाएं और वो फ़ौजें आकर कोई ऑपरेशन करें तो उसका कुछ बिगड़ सकता है, वरना वैसे कुछ नहीं हो सकता। बहरहाल उसके लिए दिल गुर्दा चाहिए। ईरान तैयार है, ईरानी भी तैयार हैं और तकरीबन जितने भी गैरतमंद मुसलमान हैं वो ईरान के साथ खड़े हैं। इसके अलावा 21 मुल्कों का एक ख़त सामने आया है जिन्होंने ईरान पर हमले की मज़म्मत की है और बड़े हैरान कुन तौर पे पाकिस्तान तो उसमें शामिल है, डेफिनेटली उसमें तुर्की शामिल है। इसके अलावा उर्दन, जो मैंने कहा हैरान कुन तौर पे उर्दन शामिल है। इसके अलावा मिस्र शामिल है, सऊदीया शामिल है, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स शामिल है, कुवैत शामिल है और इसके अलावा जो है ओमान शामिल है। तो ये 21 मुल्कों का जो ख़त है वो भी सामने आया है। और एक और बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है कि जो ट्वीट किया था डोनाल्ड ट्रंप ने कि जी तेहरान को खाली किया जाए, तो यू टर्न लिया है डोनाल्ड ट्रंप ने और उन्होंने कहा है कि मैंने इसलिए कहा था कि लोग महफूज रहें, मैंने कोई हमले की बात नहीं की, जब मैंने ये नहीं कहा कि अमेरिका जंग में कूदने वाला है, तो मैंने इसलिए कहा कि लोगों की जानें जो है वो महफूज रहें। मैं आपसे कई दफ़ा अर्ज़ कर चुका हूँ कि आपने अगर जो है ना वो इस दुनिया में, इस फ्रॉड में, इस नौसरबादी में अगर आपने ज़िंदा रहना है ना तो आपको ताकतवर होना चाहिए। चाहे आप एक शख्स हों, चाहे आप एक कौम हो, चाहे आप एक मुल्क हो। यानी मैं अक्सर जवानों को कहता हूँ, नौजवानों को कहता हूँ कि पैसे कमाओ और ज़्यादा पैसे कमाओ। सिर्फ ये ख्याल रखो कि उसका जो सोर्स है ना, सोर्स वो जायज़ हो और वो तुम लोगों को बता सको कि मेरे पैसों का ये सोर्स है। फिर रिश्तेदार तुम्हें ढूंढेंगे, रिश्तेदार तुम्हें ढूंढेंगे, दोस्त तुम्हें ढूंढेंगे, गांव वाले तुम्हें ढूंढेंगे, शहर वाले तुम्हें ढूंढेंगे और लोगों से पूछ पूछ कर तुम तक पहुंचेंगे। और अगर तुम्हारे पास पैसे नहीं है, ओनली दी फिटेस्ट कैन सर्वाइव, ये गोरे कहते हैं, खुद कहते हैं। अगर आपके पास पैसे नहीं हैं तो आप जाओगे और उनको याद कराओगे कि मैं तो आपके चचा का बेटा हूँ, मैं आपके मामू का बेटा हूँ, मैं आपकी खाला का बेटा हूँ, तो वो पहचानने में कुछ टाइम लेंगे। मैं सबकी बात नहीं कर रहा, एक्सेप्शनल होती हैं, लेकिन जो ऑर्डर ऑफ द डे है वो यही है। तो ईरान ताकत दिखा रहा है, ईरान रेजिस्टेंस शो कर रहा है और ज़्यादातर यकीन करें कि जो अब मुल्क है ना वो ईरान के साथ रब्ता कर रहे हैं, ईरान के साथ। मैं आपको कई दफ़ा इमरान खान की सेंग सुनाता हूँ, क्योंकि इमरान खान ने जो कुछ बोल दिया है ना, तो इमरान खान के बोलने पर मुस्तकबिल में जो है वो किताबें लिखी जाएंगी कि वो शख्स कैसे बोलता था और क्या बोलता था। खान कहता था कि मगरिब के सामने आप डट जाए ना, डट जाएं इन गोरों के सामने, तो जो है वो बस इनके सामने आप लेटते जाएंगे, लेटते ही जाएंगे। यानी आप पाकिस्तान का हाल देखें, पाकिस्तान लेटा हुआ है। यकीन करें, अगर पाकिस्तान ना कर दे अमेरिका को, क्या कर सकता है अमेरिका पाकिस्तान का? हाँ, अयाशियाँ कम हो सकती हैं,
میرا جو آپ کا امریکہ کیا اکھاڑ سکتا ہے؟ ان کے IMF پیسے نہیں دے گا، ورلڈ بینک پیسے نہیں دے گا۔ آج وہ آپ کی فرمائش پہ میں نے ایک اسلامی جرنل کا واقعہ جو ہے نا وہ اپنے ویلاگ میں رکھا ہے، یہاں پہ آ جائے بات تو خیر ہے۔ یعنی آپ کو کھانا اور پینا زندہ رہنے کے لیے نا، تو ایک جرنیل کا جو خالد بن ولید کا چیف بنا، خالد بن ولید کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ شکست کھانا تو کجا، وہ لفظ شکست سے واقف نہیں تھا کہ شکست کہتے کسے ہیں، وہ واقف نہیں تھا۔ جب وہ کافر تھا نا، کافر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بعد میں تو سیف اللہ کا خطاب ملا، اس نے عہد میں مسلمانوں کی صفیں پلٹ دی تھی، مسلمانوں کی۔ وہ ایسا بندہ تھا، اس کا چیف جس کو بنایا گیا، اس کا خالد بن ولید کو پہلی دفعہ چیف آف آرمی سٹاف مقرر کیا تھا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، اور خالد بن ولید کو ٹرمینیٹ کیا تھا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، اور ابو عبیدہ ابن جراح کو خالد بن ولید کے اوپر جو ہے وہ چیف بنا دیا، اور خالد بن ولید کو آپشن دیا کہ آپ نے ڈپٹی چیف بن کے رہنا ہے تو ابو عبیدہ ابن جراح کے نیچے لڑیں، ورنہ آپ گھر آ جائیں۔ آسان ہوتا ہے 4 سٹار کو 3 سٹار کرنا، آج کل دیکھ لیں، اور پھر اتنی بڑی شخصیات۔ تو بہرحال آپ کے پاس طاقت ہونی چاہیے، آپ کے پاس جرت ہونی چاہیے، تو دنیا کی کوئی بھی طاقت، دنیا کی کوئی بھی جو اسلحہ والی پاور ہے، وہ آپ کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتی۔ بہرحال اب کچھ خبروں کی جانب آتے ہیں۔ عمران خان کی بالآخر بہنوں سے وہ ملاقات کرا دی گئی ہے۔ یہ میں آپ کو واضح طور پہ بتا دوں کہ عمران خان نہ شہباز شریف کی اتنی جرت ہے، نہ مکھیہ منتری کی اتنی جرت ہے، نہ اس سسٹم کی اتنی جرت ہے۔ عمران خان جو قیدی ہیں نا، عمران خان فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب ہلال امتیاز ملٹری کے وہ قیدی ہیں، کیونکہ ان کے ٹاؤٹس بتاتے ہیں کہ جرنیل نفرت کرتے ہیں عمران خان سے، جرنیل نہیں چاہتے کہ عمران خان باہر آئیں، جرنیل نہیں چاہتے کہ جو ہے نا یہ ہو، جرنیل نہیں، وہ بتاتے ہیں، میں تو نہیں کہہ رہا۔ بہرحال ان کی بہنوں کی ملاقات ہوئی، اور ان کی بہنوں نے باہر آ کر بتایا عظما خان اور نورین نیازی نے کہ عمران خان نے جو تحریک چلانی تھی حکومت کے خلاف، تو اس تحریک کو جو ہے وہ 2 ہفتے کے لیے جو ہے وہ ملتوی کر دیا گیا ہے۔ ابھی ان کے جو ٹویٹر سے جو آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ ہے، وہ شاید رات کو ان کا ٹویٹ آ جائے تو اس پہ بحث کریں گے۔ فی الحال انہوں نے یہی پیغام دیا ہے کہ پاکستانی جو ہے نا متحد رہیں، ساری قوم متحد رہے، ایران کے ساتھ کھڑی ہو، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ اگر ایران کو کچھ ہوا تو خدا نخواستہ پھر بات آگے بڑھ سکتی ہے اور بات پاکستان تک بھی آ سکتی ہے۔ بہرحال یہ پیغام جو ہے ان کی بہنوں نے دیا کہ 2 ہفتے کے لیے تحریک کو ملتوی کیا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ جو اگلی بات ہے وہ یہ کہ 30,000 جو اسرائیلی ہیں وہ سمندر کے راستے وہ بھاگتے ہوئے پائے گئے ہیں۔ حالانکہ اسرائیل حکومت نے منع کیا ہے کہ کوئی اسرائیل چھوڑ کے نہ جائے، کیونکہ ان کی بہت تھوڑی تعداد ہے، بڑی تھوڑی تعداد ہے ان کی، یہ ہماری طرح نہیں ہے 24 کروڑ 25 کروڑ، یہ شاید کروڑ ہی نہ ہو۔ تو وہاں سے اگر یہ پوری دنیا سے چن چن کے کان ٹٹے، جیب کترے، نوسرباد، ٹھگ، قاتل، بدماش، یہ سارے انہوں نے وہاں پہ اکٹھے کیے، اور ان کو بڑی جو ہے نا وہ رعایتیں دی، اور ان کو بڑے انسینٹو دیے، اور وہاں جو ہے نا ان کو گنڈوں کو وہاں پہ رکھا ہوا ہے بنکروں میں۔ تو وہ 30,000 سمندر کے راستے بھاگتے ہوئے جو ہے وہ پکڑے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ جو اگلی خبر ہے وہ یہ کہ ایرانی سفیر کہتے ہیں کہ ہم پاکستانی جو ہے وہ قوم کا احسان نہیں بھولیں گے۔ اب سوشل میڈیا دیکھیں نا، سوشل میڈیا یقین کریں اتنی خوشی ہوتی ہے، نہ کوئی شیعہ ہے، نہ کوئی سنی ہے، نہ کوئی دیوبندی ہے، اور نہ کوئی وہابی ہے، وہ سارے ایران کی حمایت کر رہے ہیں۔ ہاں کچھ لوگ ہیں جو کہہ رہے ہیں، ابھی بھی مخالفت کر رہے ہیں، لیکن وہ آٹے میں نمک کے برابر سے بھی کم ہے۔ پوری قوم جو ہے وہ ایران کی حمایت کر رہی ہے، ایران کے ساتھ کھڑی ہے، کیونکہ وہ یہی کر سکتی ہے، ان کے پاس اسلحہ نہیں ہے، وہ جا نہیں سکتے۔ تو ایرانی سفیر نے اس کا شکریہ ادا کیا ہے، اور انڈیا پہ مایوسی کا اظہار کیا ہے ایرانی سفیر نے۔ یہ تو ہم پہلے بھی کہہ رہے تھے کہ انڈیا نے ہم پہ حملہ کیا، تو ایران نے اتنی گرم جوشی سے ہمارا ساتھ نہیں دیا جتنا ہم ایران کا دے رہے ہیں ہر معاملے پہ۔ یہ ریئلائز ہوا ہے
ईरानी सफ़ीर को, और उन्होंने पूरी कौम का शुक्रिया अदा किया है और इंडिया से जो है वो शिकवा किया है ईरानी सफ़ीर ने। उसके बाद अगर अगली खबर देखें तो आर्मी चीफ साहब ने जो है वो खिताब किया है वाशिंगटन में, यानी अमेरिका में। वाशिंगटन था या कोई भी शहर था, एक तो नाखुशगवार वाक़या पेश आया है, वहाँ पे नारे शारे लगे हैं उनके ख़िलाफ़, और जो है ना सख्त अल्फाज का इस्तेमाल जो है ना वो किया गया है। इस्लामाबाद के कातिल, ये जो वीडियो में जो है ना वो अल्फाज सुनाई दे रहे हैं। इसके अलावा उन्होंने वहाँ तकरीर की और उन्होंने कहा कि जी 1970 का जो पाकिस्तान था वो आइडियल था, लोग मस्जिद भी जाते थे और लोग जो है वो सिनेमा में भी जाते थे। बिल्कुल ठीक है। फिर उन्होंने कहा कि जहादियों ने हमें बड़ा ख़राब किया, हमारी सिर्फ दरख्वास्त ये है, नहायत अदब से गुजारिश ये है, जहादी बनाया किसने, जहाद यहाँ लाया कौन, अफ़गानिस्तान में कौन गया, अमरीकियों की जंग कौन लड़ा, दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ जंग किसने शुरू की। ये सिविल हुकूमतों के फ़ैसले तो थे नहीं कि सिविल हुकूमतें करें। आपको 1970 का पाकिस्तान याद आता है तो उस वक्त भी आप थे, यानी अयूब खान थे, फिर जो है ना वो याया खान थे, फिर उसके बाद जो है ना कुछ वक्फे के बाद जो है ना वो ज़िया साहब आ गए। तो ये सारा सर आपका, आपने सिनेमा दिखाना है, आपकी मर्ज़ी है, आपने मस्जिद दिखानी है, आपकी मर्ज़ी है, आपने दहशत गर्दी में झोंकना है, आपकी मर्ज़ी है, आपने 80,000 बंदे शहीद करा देने हैं, आपकी मर्ज़ी है। ये आपका जो हुस्न करिश्मा साज चाहे करे, हम तो कुछ नहीं कह सकते। उसके बाद जो अगली खबर है वो ये है कि वहाँ पे फील्ड मार्शल साहब ने कहा, और ये बिल्कुल फैक्ट है, उन्होंने कहा कि जी आपने 7 लाख फौज रखी हुई है मकबूजा कश्मीर में, 4 बंदे आपसे पकड़े नहीं जाते पहलगाम के, अब हमें तड़ियाँ लगाते हैं। हू दी हेल और यू आप होते कौन है हमें तड़ियाँ लगाने वाले? बिल्कुल ठीक है, कौन होता है इंडिया हमें तड़ियाँ लगाने वाला? पहले उन 4 बंदों को तो पकड़े, वो 7 लाख फौजियों की चड्डियाँ उतारे, उनकी पैंटें उतारे, उनको उल्टा लटकाए कि 4 बंदे तुम यानी काम के ना काज के दुश्मन अनाज के, 4 बंदे इधर मार के खली वली करके और निकल गए हैं, तुम्हें पता भी नहीं है। ये बात बिल्कुल ठीक है फील्ड मार्शल साहब की। उसके बाद उन्होंने कहा है कि जी जब हमारा ये जो मादनियात हैं, मिनरल्स हैं, इनका मुआहदा हो जाएगा अमेरिका के साथ, नायाब मादनियात हैं, तो पाकिस्तान को तरक्की से कोई नहीं रोक सकता। मैं सिर्फ ये याद कराना चाहता था फील्ड मार्शल साहब को कि फील्ड मार्शल साहब आपने 2023 में कहा था SIFC बननी थी कि बस 1 साल बाद पाकिस्तान फ्रांस से 10 किलोमीटर आगे निकल जाएगा, इंग्लैंड से 11 किलोमीटर और सिंगापुर से 19 किलोमीटर। तो 2025 आ गया सर, अब आप कह रहे हैं 2032, फिर आप कह रहे हैं 2047। माइंस और मिनरल तो 47 से यहीं पे पड़ी हैं, यानी पहले किसी के जहन में ख्याल नहीं आया कि हमारी गुर्बत दूर कर दें और हमारे अच्छे दिन ले आएँ। बहरहाल आप वो ये कह रहे हैं कि जी मुआहदा हो गया तो फिर दिखाए मौजा, चलो हम भी इंतज़ार करेंगे जी मौजें करने के। उसके बाद जो अगली बात उन्होंने की, उन्होंने कहा कि जी डोनाल्ड ट्रंप ने जो है वो 13 दफ़ा मकबूजा कश्मीर का वो नाम लिया है, और हमें उम्मीद है कि कश्मीर से मुतल्लिक जो है वो अच्छी खबर मिलेगी जब इंडिया से बात करें। ये मैं कह रहा हूँ, जब इंडिया से बात करें तो इंडिया कहता है हम तो आज़ाद कश्मीर की बात करते हैं। भारत जनरल साहब को ट्रंप से उम्मीद है तो अच्छी बात है अगर ट्रंप ये मसला हल कर दें। उसके बाद जो खान साहब का जो पैगाम बाहर आया है, वो जो गरीब शहर तेरा जो है ना खैर खा जेल में है, उन्होंने अशराफिया का बजट करार दिया है कि चोरों ने बजट पेश किया है और डाकुओं के लिए किया है कि लुटो ते फुटो ते खाओ, और तनख्वाहदार तबके को जो है वो पीस कर रख दिया है। आज बिशारत राजा बहुत बड़े और ज़बरदस्त सहाफ़ी हैं, अपना वीलॉग करते हैं, इन्होंने बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ दी है। इन्होंने न्यूज़ दी है कि अली अमीन गन्नपुर ने अपना इस्तीफ़ा जो है वो इमरान खान को जमा करा दिया है कि कारकुन उन पर बहुत ज़्यादा एतराज़ करते हैं, कारकुन उनको गालियां देते हैं, कारकुन उनके बालों पर मूँछों पर, उनमें मैं भी शामिल हूँ, मैं कारकुन तो नहीं हूँ लेकिन यह है कि जी इतराज़ करते हैं। तो अली अमीन गन्नपुर का जो इस्तीफ़ा है वो खान साहब के पास है और वो दे चुके हैं इस्तीफ़ा। अब खान साहब उसको किस वक्त यूटिलाइज़ करते हैं इसका नहीं पता। उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है कि जी ये मैं आपसे पहले बल्कि अर्ज़ कर चुका हूँ कि फील्ड मार्शल साहब और जो इमरान खान है
ان کا جو ایشو ہے وہ بالکل جو ہے وہ ذاتی نوعیت کا ہے، اور فیلڈ مارشل صاحب جو ہے وہ نہیں چاہتے کہ خان صاحب باہر ہیں۔ ایک اور انکشاف کیا ہے فیلڈ مارشل صاحب نے کہ ان کو خواب میں ایک بزرگ ملے، اور ان بزرگوں نے جو ہے وہ یہ جو بنیان المرصوص، میں پہلے بھی کہا ہے کہ یہ قرآن کے الفاظ ہیں، اگر میرے بولنے میں تھوڑا اوپر نیچے ہو جائے تو معذرت معاف کر دیجئے گا، میں کوئی قاری نہیں ہوں۔ تو یہ جو نام تھا، یہ ایک اللہ والے میرے خواب میں آئے اور اللہ والے نے بتایا کہ آپریشن کا یہ نام رکھنا ہے، اور پھر انہوں نے ان کے ہند سے بھی نکالے، ہند سے یہ نکالے کہ اس سے بنتا ہے 10 مئی 2025، اس کا مطلب 5، اس کا مطلب 6، اس کا مطلب 7، اس طرح کر کے وہ جس طرح بسم اللہ الرحمن الرحیم کو ہم کہتے ہیں 786، اسی طرح جنرل صاحب نے کچھ کیا ہے کہ اس کا مطلب جو ہے وہ 10 مئی 2025 بنتا ہے۔ تو چونکہ انہوں نے کہا ہے کہ مجھے اللہ والے ملے ہیں خواب میں، تو اس وجہ سے یہ میں آپ کو جو واقعہ ہے یہ سنانا چاہتا تھا کہ اس واقعے کو اگر سنیں اور اگر اس طرح زندگی گزاری جائے جس طرح سید علی خامنئی گزار رہے ہیں، یا جو میجر جنرل چیف آف آرمی اسٹاف باقری فوت ہو گئے ہیں، شہید ہو گئے ہیں، اگر اس طرح گزاری جائے۔ حضرت عبیدہ ابن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ سرجن جنرل تھے، بیسیکلی انہوں نے تربیت لی ہوئی تھی جراح، یہ سرجن کو کہتے ہیں، یہ ڈاکٹر تھے، یعنی زخموں کو سیتے تھے اور دیکھ بھال کرتے تھے، یہ ان کو خاص فن تھا، اس لیے ان کے نام کے سامنے جراح لکھا جاتا۔ ان کے بارے میں ایک اور واقعہ اس کے اینڈ پہ سناؤں گا۔ آپ پورا ویلاگ سنتے نہیں ہیں، مجھے کہتے ہیں یہ سنا ہے یہ سنا ہے، پورا ویلاگ تو آپ سنتے نہیں ہیں۔ حضرت ابو عبیدہ ابن جراح رضی اللہ تعالی عنہ جناب عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں شام کے گورنر تھے، اور گورنر شام ان کو اس لیے بنایا گیا تھا کہ اکثر علاقے انہوں نے فتح کیے تھے۔ میرے دوستو، اس وقت شام کے علاقے میں 4 ممالک ہیں، یعنی اردن شامل تھا، اس کے علاوہ شام، اس کے علاوہ فلسطین اور لبنان، یہ ایک صوبہ تھا جی۔ لیکن اس وقت یہ چاروں علاقے اسلامی ریاست کا ایک صوبہ تھے، اور حضرت ابو عبیدہ ابن جراح رضی اللہ تعالی عنہ اس کے گورنر تھے۔ شام کا صوبہ بڑا زرخیز تھا، مال اور دولت کی ریل پیل اور روم کا سرسبز و شاداب علاقہ تھا۔ جناب عمر رضی اللہ تعالی عنہ مدینہ میں رہ کر سارے عالم اسلام کی کمان کیا کرتے تھے، سویلین سپرمیسی، فیلڈ مارشل نہیں تھے حضرت عمر۔ چنانچہ ایک مرتبہ معائنہ کرنے کے لیے شام کے دورے پر تشریف لائے۔ دورہ شام کے دوران ایک مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ، میرا دل چاہتا ہے کہ میں اپنے بھائی کا گھر دیکھ لوں جہاں تم رہتے ہو۔ اب کہانی شروع ہوتی ہے۔ جناب عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے ذہن میں شاید یہ تھا کہ ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ اتنے بڑے صوبے کے گورنر بن گئے ہیں اور یہاں دولت کی فراوانی ہے، اس لیے ان کا گھر دیکھنا چاہا کہ آیا انہوں نے اس میں کتنا مال و زر جمع جو ہے نا انہوں نے مال و زر جو ہے جمع کر رکھا ہے، اور ان کا رہن سہن کیسا ہے۔ ابو عبیدہ ابن جراح نے جواب دیا کہ امیر المومنین، آپ میرے گھر کو دیکھ کر کیا کریں گے، اس لیے کہ جب آپ میرے گھر کو دیکھیں گے تو آنکھیں نچوڑنے کے سوا کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ تو جناب عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اصرار فرمایا کہ میں دیکھنا چاہوں گا ہر حال میں۔ چنانچہ ابو عبیدہ امیر المومنین کو لے کر چلے، شہر کے اندر سے گزر رہے تھے، جاتے جاتے جب شہر کی آبادی ختم ہو گئی تو حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا کہ کہاں لے کر جا رہے ہو؟ حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جواب دیا، بس اب تو قریب ہے۔ پورا دمشق شہر جو دنیا کے مال و اسباب سے جگمگا رہا تھا گزر گیا۔ آخر میں لے جا کر کھجور کے پتوں سے بنا ہوا جھونپڑا دکھایا، سوائے ایک مسلح کے کوئی چیز نظر نہ آئی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا، تم اس میں رہتے ہو؟ یہاں تو کوئی ساز و سامان، کوئی برتن، کوئی کھانے پینے اور سونے کا انتظام نہیں ہے، تم یہاں کیسے رہتے ہو ابو عبیدہ؟ انہوں نے جواب دیا کہ اے امیر المومنین، الحمدللہ میری ضرورت کا سارا سامان میسر ہے، یہ مصلی ہے، اس پر نماز پڑھ لیتا ہوں اور رات کو اس پر سو جاتا ہوں۔
اور پھر اپنا ہاتھ اوپر چھپر کی طرف اٹھایا اور وہاں سے ایک پیالہ نکالا جو نظر نہیں آ رہا تھا، تو وہ پیالہ نکال کر دکھایا کہ امیر المومنین برتن یہ ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب اس برتن کو دیکھا تو اس میں پانی بھرا ہوا تھا اور سوکھی روٹی کے ٹکڑے بھیگے ہوئے تھے، اور پھر حضرت ابو عبیدہ نے فرمایا کہ امیر المومنین میں دن رات تو حکومت کے کاموں میں لگا رہتا ہوں، کھانے وغیرہ کے کاموں کے لیے فرصت نہیں ہوتی، ایک خاتون میرے لیے 2-3 دن کی روٹی ایک وقت میں پکا دیتی ہے اور میں اس روٹی کو کھا لیتا ہوں، اور جب سوکھ جاتی ہے تو اس کو پانی میں ڈبو دیتا ہوں اور رات کو سوتے وقت کھا لیتا ہوں۔ کمپیریزن، ٹھنڈی ٹی ٹینشن، ٹھنڈی ٹی ٹینشن، میس، ایک ایک میس دیکھیں۔ جناب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ حالت دیکھی تو آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ حضرت ابو عبیدہ ابن جراح نے فرمایا کہ امیر المومنین میں تو آپ سے پہلے کہہ رہا تھا کہ میرا مکان دیکھنے کے بعد آپ کو آنکھیں نچوڑنے کے سوا کچھ نہیں حاصل ہوگا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اے ابو عبیدہ، اس دنیا کی ریل پیل نے ہم سب کو بدل دیا، مگر اللہ کی قسم تم ویسے ہی ہو جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں تھے، اور اس دنیا نے تم پر کوئی اثر نہیں ڈالا۔ عزیز دوستو، المختصر و مقصود تحریر من جانب عمل یہ ہے کہ دعا فرمائیے کہ رب کریم مجھ ریاکار سمیت ہم تمام مسلمانان عالم کو بھی حضرت ابو عبیدہ ابن جراح جیسا بنا دے اور ایسی حالت میں ہم سب کا خاتمہ فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اچھا، پھر آ گئی جی وبا۔ وبا کون سی آئی جی؟ طاعون کی وبا آ گئی۔ ابو عبیدہ ابن جراح کو بچانا چاہتے تھے حضرت عمر۔ حضرت عمر نے قاصد بھگائے کہ ابو عبیدہ کو نکالو، امین الامت کو نکالو۔ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امین الامت کا خطاب دیا تھا، اس کو نکالو وہاں سے، اس کو نکالو۔ سوار پہنچا اور ابو عبیدہ ابن جراح نے فرمایا کہ میں نے رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان سے سنا تھا کہ جس شہر میں وبا پھیل جائے نہ اس شہر میں آؤ، نہ اس شہر سے نکلو۔ میں نے اپنے کانوں سے سنا تھا، میں نہیں نکلوں گا۔ خلیفہ کا شکریہ ادا کر دینا، میں نہیں نکلوں گا۔ اسی طاعون زدہ شہر میں شہید ہوئے، نہیں نکلے، کہ میں نے حدیث سنی ہے۔ اور ایک واقعہ ان کے بارے میں مشہور ہے کہ جب صلاح الدین ایوبی نے بیت المقدس فتح کیا تو ایک بہت خوبصورت، آپ کو پتہ ہے نا صلاح الدین ایوبی سے پہلے حضرت عمر بن خطاب نے فتح کیا تھا، ایک بہت خوبصورت بزرگ اچانک سفید کپڑے پہن کے سامنے آئے۔ انہوں نے چابیوں کا گچھا جو ہے وہ ایوبی کے حوالے کیا اور کہا کہ مجھے دوسرے خلیفہ راشد عمر ابن خطاب بٹھا کر گئے تھے، بڑا انتظار کروایا ہے نجم الدین ایوب کے بیٹے، بڑا انتظار کروایا ہے، یہ لو چابیاں بیت المقدس کی، میری ڈیوٹی ختم ہوئی۔ اس لیے امین الامت ان کو کہا جاتا۔ ایوبی نے چابیاں پکڑی، پھر اس کے بعد ایوبی نے دیکھا نہ کوئی وہاں پہ تھا، چابیاں ایوبی کے ہاتھ میں تھیں۔ یہ تھے ابو عبیدہ ابن جراح اور یہ تھے ڈپٹی چیف آف دی آرمی سٹاف خالد بن ولید کے۔ پھر خالد بن ولید کے اوپر آ گئے، اور یہ میں نے کہا کہ وہ خواب میں جو بزرگ ملے ہیں جنرل صاحب کو، تو میں نے کہا کمپیریزن کر دوں۔ جنرل صاحب نے ایک اور بات کی، انہوں نے کہا جی کہ 20 طیارے ہم گرا سکتے تھے، ہم انڈیا پہ قبضہ کر سکتے تھے، ہم اخلاقیات پہ جو ہے نا چلے گئے۔ دور فٹے منہ اس اخلاقیات کا بی ایل اے کیا کر رہا ہے؟ ہمارے لیفٹیننٹ، ہمارے کپتان، ہمارے میجر، ہمارے کرنل اتنے خوبصورت 6 فٹ کے ان کے تابوت، اور آپ اخلاقیات؟ کون سی اخلاقیات؟ ہندوؤں کے ساتھ کون سی اخلاقیات کہ ہم 20 طیارے کیوں نہیں گرائے؟ ہم زمین پہ قبضہ کر سکتے تھے، کیوں نہیں کیا؟ یہ کون سی اخلاقیات ہے؟ وہ بھی بنیوں کے ساتھ۔ آپ خود کہتے ہیں کہ بی ایل اے کے پیچھے کون ہے، آپ نے خود نام رکھا ہے فتنۃ الہندوستان۔ یہ کون سی اخلاقیات ہے؟ میں تو لیفٹینوں کو دیکھتا ہوں کہ جی لیفٹیننٹ شہید ہو گیا جس نے اپنی پوری ٹریننگ بھی نہیں کی، شہید ہو گیا، کپتان شہید ہو گیا جس نے ابھی زندگی بھی نہیں دیکھی کہ زندگی کہتے کس کو ہیں۔
वो कहते हैं हमने अखलाकियात पे अमल किया। ईरान ने मोसाद की जो था सेंटर था उसके चीथड़े उड़ा दिए और देखने वाले जो सैटेलाइट इमेजेस हैं वहाँ से उन्होंने देखा है कि 500 मीटर का गड़ा पड़ा है, 500 मीटर का गड़ा वहाँ पे, और मोसाद का जो सेंटर था उसके चीथड़े कहाँ पे नट बोल्ट जा के गिरे। ये दुनिया की ऐसी लानती तंजीम है, जितने कत्ल इस मोसाद ने किए हैं ना, जितने कत्ल, इतने कत्ल शायद मंगोलों ने न किए। ये इतने लानती, ये इतने दोज़खी, ये इतने नामुराद हैं ये मोसाद वाले कि जिसको देखते हैं कि वो साफ़ सुथरा बंदा है, वो नमाज पढ़ता है, वो रोज़ा रखता है, वो मुसलमानों से प्यार करता है, उसको ये कत्ल करते हैं और कत्ल करवाते हैं। इंशाअल्लाह अगले वीलॉग में आपको जो है वो फील्ड मार्शल साहब के नाम एक किस्सा सुनाना है, जो है ना वो हज़रत उमर फ़ारूक आदम का, वो भी आपने कमेंट्स में लिखना है और आपने राय देनी है कि मैं दरमियान में 10 मिनट का एक सराय की वीलॉग शुरू करने लगा हूँ। आपने उस पर लाजमी राय देनी है, यस या नो। अल्लाह पाक आपको आसानियाँ अता फरमाए, आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। मेरा रब करीम आपके और मेरे मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमाए, उनके साथ अदल का नहीं रहम का और एहसान का मामला फरमाए। मुझे बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।